अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक मरियम खान व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। आई होप सो कि आप सब भी खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं कि हम जो स्पेशली औरतें हैं, हम अपने आप को बहुत जल्दी बूढ़ा कर लेती हैं। अब देखें, बुढ़ापे की तरफ ज़ाहिर है, अगर आप थकी हुई हैं, आपकी बॉडी में पेन है, आपका कुछ करने को दिल नहीं करता, आपका कहीं आने जाने को दिल नहीं करता, कपड़े पहनने को अच्छे दिल नहीं करता, सजने संवरने को दिल नहीं करता, तो ज़ाहिर है यार आप बूढ़ी हो चुकी है। तो मतलब हम लोगों की कुछ ऐसी आदतें जिनकी वजह से हम बेसुकून रहते हैं, हम बहुत जल्दी जो है हमारे ऊपर बुढ़ापा आ जाता है। मुझे इस पे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप इसके ऊपर वीडियो बनाएं कि हम लोग अपने आप को यंग किस तरह रखें। हम लोग अपना किस तरह ख्याल रख सकती हैं, हम लोग अपना किस तरह अपने आप को यंग रख सकती हैं। ख़याल रखना अपना, अपने आप को यंग रखना, ये सिर्फ़ आप कॉस्मेटिक से या डिफरेंट क्लिनजिंग, स्क्रबिंग, फेशियल करवाना, हाइड्रा फेशियल, गोल्ड फेशियल, इन चीज़ों से हटकर भी आप रख सकती हैं। ठीक है, एक ये चीज़ें आपकी होती है, ट्रीटमेंट करवाना और क्रीम्स लगाना, ये सब चीज़ें नो डाउट कि हमारे साथ चलती हैं, ये होता है। लेकिन इनसे आप अपने आप को जवान नहीं रख सकती। हाँ, अपना थोड़ा-सा कलर नीट कर सकती हैं इन चीज़ों से। थोड़ा-सा अपनी पिगमेंटेशंस जो होती हैं या हमारे फेस पे थोड़े से जैसे रूखा-रूखा फेस हो जाता है, ये चीज़ें आप ठीक ज़रूर कर सकती हैं। लेकिन इन चीज़ों से अगर मैं ये कह दूँ भई इन चीज़ों से आप निखर जाएँगी, खूबसूरत हो जाएँगी, इन चीज़ों से आपकी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा, इन चीज़ों की वजह से आप का बुढ़ापा नहीं आएगा कभी, तो नहीं, ये टोटली रॉन्ग है। ये चीज़ें आपको कभी भी सुकून नहीं दे सकती। लाइफ़ में आपको पता है हमारे ऊपर जो बुढ़ापा जल्दी जो हम अपने आप को बहुत ज़्यादा जल्दी बूढ़ा कर लेते हैं अपने आप को एज से पहले। इंसान को बूढ़ा पता है क्या करती हैं? इंसान की सोचें इंसान को बूढ़ा करती हैं, आपको पता है? जी हाँ, इंसान की सोचें इंसान को बूढ़ा करती हैं। हमारा मतलब लोगों के बारे में सोचना, लोगों को अपने सर पर सवार कर लेना, ये चीज़ें कुछ ऐसी होती हैं जो हमें वक़्त से पहले जो है हमारे फेस पर बेसुकूनी ले आती हैं, हमारे फेस पर हमारे हमारे अंदर वो हिम्मत, वो ताकत ख़त्म कर देती हैं। आज मैं आपके साथ वो 10 ऐसी आदतें कह लें या 10 ऐसी बातें कह लें आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिनको अपनी लाइफ़ से खींच कर, निकाल कर फेंक दें, यकीन मानें लाइफ़ में सुकून आ जाएगा। यानी अपने आप को अगर आप हमेशा जो है एक तंदुरुस्त रखना चाहती हैं, तो ये जो है हमारी 10 आदतें ऐसी हैं जिनकी वजह से हम जो मर्ज़ी कर लें, जितनी मर्ज़ी कॉस्मेटिक यूज़ कर लें, जितना मर्ज़ी महंगा अच्छा कपड़ा पहन लें, जब तक हम लोग इन आदतों को नहीं छोड़ेंगे, इन हैबिट्स को नहीं छोड़ेंगे, तब तक हम लोग जो है वो कभी भी अपने आप को एक सुकून में नहीं पा सकते। सबसे पहली आदत, जैसे मैंने आप लोगों के साथ पीछे शेयर किया कि सबसे पहली आदत लोगों का सोचना। आपको पता है इंसान को बूढ़ा सोचें बना देती हैं। कहते हैं ना कि इंसान की सोचें इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा देती हैं। ये जो हमारा दिमाग है ना, इसके इस ये हमारे अपने इख्तियार में है। अगर आप ये कहें कि यार हमारा माइंड हमारे इख्तियार में नहीं है, तो ये टोटली रॉन्ग है। हमारा दिमाग हमारे अपने इख्तियार में है। हमने क्या सोचना है, क्या नहीं सोचना, किस इंसान को सोचना है, किसको नहीं सोचना है, ये सारा कुछ हमारे अपने इख्तियार में है। मज़े की बात ये है कि हम लोग इतने लोगों को सोचते हैं, कभी इन सब लोगों में अपनी ज़ात के बारे में नहीं सोचते, अपने बारे में नहीं सोचते। हमारा दिमाग सिर्फ़ वहीं पे अटका होता है कि यार इसने मुझे ये कह दिया, वो मुझसे नहीं मिल रहा, वो मुझसे नहीं मिलना चाहते, वो मुझसे नहीं बात करना चाहते, वो मुझे रिस्पेक्ट नहीं देते, वो मुझे इज़्ज़त नहीं देते। मतलब हम लोग यही चीज़ें सोचते रहते हैं 24 घंटे। ठीक है, आपकी लाइफ़ में प्रॉब्लम आती है, अब जैसे मैं आपको सच बताऊँ, मेरी लाइफ़ में अगर प्रॉब्लम आती है और अगर कोई मुझसे नहीं मिलना चाहता या मुझसे बात नहीं करना चाहते, तो मुझे थोड़ा-सा फ़ील होता है 1-2 घंटे के लिए, थोड़ी देर के लिए, लेकिन उसके बाद मैं ये सोच लेती हूँ कि यार जिसको नहीं मिलना ना मिले, जिसको मुझसे बात नहीं करनी ना करे। मैं उस इंसान की वजह से अपने आप को इज़्ज़त नहीं दूँगी, मैं उस इंसान की वजह से अपने दिमाग को ख़राब नहीं करूँगी। व्हाई? और आपको पता है मैं मैंने एक चीज़ सीखी थी। मैं आप लोगों को जैसे पता होगा कि मैं एक शो देखा करती थी बड़े शौक से, इंडियन शो जो है बिग बॉस, मैं बड़े शौक से देखा करती थी।
مجھے بڑی اچھی لگی، ایک میں ایپیسوڈ دیکھ رہی تھی، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کا جو جج ہے وہ سلمان نے یہ بات کہی کہ کسی دوسرے انسان کی وجہ سے اپنی مینٹل ہیلتھ کو خراب کرنا، اپنے مائنڈ کو خراب کرنا، اپنے آپ غصہ لے کے آنا، کسی دوسرے انسان کی وجہ سے اپنا موڈ خراب کرنا، یہ سب سے بری چیز ہوتی ہے. یعنی اس سے برا تو کچھ ہے ہی نہیں. سب سے بیوقوفانہ یہ چیز ہوتی ہے کہ ہم نے کسی دوسرے انسان کی وجہ سے اپنا موڈ خراب کیا ہوا ہے. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یعنی اب اگر کوئی مجھے کہہ دے مریم ہم نے تم سے بات نہیں کرنی، ہم نے تم سے نہیں ملنی، اور میں بیٹھ گئی ہوں منہ پھیلا کے، ہائے مجھ سے نہیں ملیں گے، مجھ سے بات نہیں کریں گے، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. یار میں ان پاگلوں، ان بیوقوف لوگوں کی وجہ سے کیوں میں اپنا موڈ آف کروں، کیوں میں اپنے آپ کو خراب کروں. اور پھر ایک بات یاد رکھیں، ایسے لوگ جو آپ کو ڈس ریسپیکٹ کرتے ہیں اور بعد میں پھر وہ اپنی غلطی بھی نہیں مانتے، اور ان کو یہ چیز ریئلائز ہی نہیں ہوتی کہ یار انہوں نے آپ کو ڈس ریسپیکٹ کیا ہے، یعنی ان کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ انہوں نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے. تو اگر آپ پھر بھی ان لوگوں سے ملتے ہیں، ان کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں، تو اٹس مین آپ ان کو دوبارہ کہہ رہے ہوتے ہیں، آپ اس دفعہ نا مجھے رج کے ذلیل کرنا، کیونکہ آپ نے مجھے پہلے ٹریٹ کرنے میں کسر چھوڑ دی تھی، اس دفعہ نا آپ مجھے رج کر ذلیل کرنا. یار حقیقت ہے، آپ خود ان کو دعوت دے رہے ہوتے ہیں. میں اس لیے آپ کو بار بار کہتی ہوں یار ایسے لوگوں سے دور رہا کریں جو آپ کو رسپیکٹ نہیں کرتے. آپ جب بار بار جاتے ہیں نا ایسے لوگوں کے پاس، بار بار آپ ان لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں، بار بار آپ جو ہے ان لوگوں کو اپنے سر پہ سوار کر لیتے ہیں. تو اپنی سوچ یہ آپ کے اختیار میں ہے. انسان کی سوچیں انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتی ہیں. اچھا سوچا کریں، اپنے بارے میں سوچا کریں. جتنا وقت ہم دوسروں کے بارے میں بیٹھ کر سوچتے ہیں، اتنا وقت یار اپنے بارے میں سوچو، اپنے لیے سوچنا شروع کر دو. ٹھیک ہے نا؟ جب آپ اپنے بارے میں سوچنے لگ جاؤ گے نا، تو پہلی عادت ہے اپنی سوچ چینج کریں. جب آپ اپنی سوچ کو اپنے تک رکھنے لگ جائیں گے، جس طرح آپ کا وقت بہت قیمتی ہے، آپ کی سوچیں بھی بہت قیمتی ہونی چاہیے. آپ کسی فالتو انسان کے پاس بیٹھ کر 2-3 گھنٹے ضائع نہیں کر سکتے جو آپ کی رسپیکٹ نہیں کرتا. تو پھر اس انسان کے بارے میں سوچ کر اپنا دماغ کیوں ضائع کر رہی ہیں، کیوں اپنا وقت ضائع کر رہی ہیں؟ نہیں. نمبر 2، ہم لوگ جو ہے نا، ہم عورتیں، اچھا آج سے 2 سال پہلے میں بھی ایسی تھی، 2 سال پہلے کہہ لیں، لیکن ایک بات یاد رکھیں، آپ کہتے ہیں نا ہم ٹاکسک ماحول میں ہیں، ہم نیگیٹو ماحول میں ہیں، ہم کیسے اچھا کریں، کیسے اچھا سوچیں، کیسے. اب یہ سوچیں کہ ہمارے ارد گرد لوگ ہیں، نیگیٹو لوگ ہیں، ٹاکسک لوگ ہیں، لیکن اب آپ جو ہیں وہ ایک بہت ہی اچھے ماحول میں ہیں، آپ پرسکون جگہ پہ ہیں، پرسکون ماحول میں ہیں. لیکن میں نے اکثر عورتیں دیکھی ہیں جنہوں نے، جو گھر میں کپڑے پہنتی ہیں، اکثر کہہ دیں کہ مطلب بہت پرانے کپڑے ہوتے ہیں، گھسے پٹے کے، مطلب ہم سے شدید گرمی میں بھائی نئے کپڑے نہیں پہنے جاتے، لان کے کپڑے نہیں پہنے جاتے. یار دیکھو، کپڑے، یہ جو ہماری اپیرنس ہوتی ہے، یہ جو ہمارا پہننا اوڑھنا ہوتا ہے نا، اس کا بھی ہماری بہت زیادہ اثر پڑتا ہے ہمارے اس کے اوپر، ہماری ڈیلی لائف پہ. ٹھیک ہے. آپ اب اگر جو ہے وہ پھٹے ہوئے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، کہیں سے کہیں سوراخ ہوا ہوا ہے، چاہے آپ نے اسے دوپٹے سے ڈھکا ہوا ہے، بال آپ کے اس طرح بکھرے ہوئے ہیں، اور یوں کر کے یوں آپ نے جوڑا کر رکھا ہے، اور آپ مطلب صحیح آپ جو ہے آپ کا عجیب سی لک ہے. آپ خود بتائیں، آپ کو اپنے آپ سے محبت ہوگی؟ نہیں ہوگی. آپ کو اپنے آپ سے عجیب سی چڑچڑا ہوتا ہے نا. کبھی آپ نے یہ چیز نوٹ کی ہے کہ جب ہم گھر میں ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں نا ہائے یار گھر میں ہمارا بڑا دل گھبرا رہا ہوتا ہے، بڑا چڑچڑا پن ہو رہا ہوتا ہے، بڑے اسٹریس سا ہو رہا ہوتا ہے. لیکن جب ہم تیار ہوتے ہیں، جب ہم کوئی اچھے کپڑے پہنتے ہیں، ہم کہیں جاتے ہیں، تو ہمارا موڈ تھوڑی دیر کے لیے اچھا ہو جاتا ہے. وہ وجہ یہ نہیں ہوتی کہ ہم کہیں جا رہے ہیں، نو، وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم نے اپنی اپیرنس چینج کر لی ہوتی ہے، ہم نے اپنا ڈریس چینج کر لیا ہوتا ہے، ہم خود کو چینج کر دیتے ہیں. جب ہم، ایک ظاہری سی بات ہے، آپ جو ہے ماحول کی بات کرتی ہیں، ٹاکسک ماحول یہ وہ، لیکن آپ خود دیکھیں کہ آپ نے اپنے آپ کو کیا بنایا ہوا ہے. آپ کو ایک کمرہ ہے، اگر آپ 24 گھنٹے وہ کمرہ بے ترتیب رہے، ہر وقت بیڈ کی چادر جو ہے وہ بکھری رہے، ہر وقت جو ہے آپ جو ہے جگہ جگہ چیزیں بکھری رہیں، جگہ جگہ گند پڑا رہے، 4-5 دن اس کی صفائی نہ کریں، آپ کیا کریں نا، روزانہ ایک کام کیا کریں، پھٹی ہوئی کوئی بیڈ شیٹ لیں، اور پرانی پھٹی ہوئی بیڈ شیٹ اس کو روز بچھا دیا کریں اپنے بیڈ پر. ٹھیک ہے. اس سے کیا ہوگا،
آپ آہستہ آہستہ آپ کا دل کو یار کیا ہمیں بیڈ شیٹ چینج کرنی ہے، میرا دل گھبراتا ہے اب اس بیڈ شیٹ سے، بہت پرانی ہو گئی ہے، ہوتا ہے نا، ہوتا ہے نا۔ اسی طرح اپنے کپڑوں کو، جو پھٹے ہوئے کپڑے ہیں نا یار، ان کو پھینک دیں۔ یہ ہم اسپیشلی ہم جو مڈل کلاس عورتیں ہیں، میں بھی مڈل کلاس ہوں، میں کوئی ہائی کلاس فیملی سے نہیں ہوں، مڈل کلاس وومن، ٹھیک ہے۔ میرے جیسی ہم لوگ جو مڈل کلاس عورتیں ہیں نا، ہم لوگ کپڑے کو سینے سے لگا کے رکھتی ہیں، سین کے رکھتی ہیں، یار اس کو پھینک دیں۔ الماریوں سے جتنے پرانے گھسے پٹے کپڑے ہیں نا، پلیز اس گرمیوں میں مت پہنیے گا۔ پہلے میں بھی آپ کے جیسی ایسے ہی سوچتی تھی کہ یار سخت گرمی میں نہیں چلتا، لیکن میں نئے کپڑے پہنتی ہوں۔ میرا یہ نہیں ہے کہ میں روز آنا ہی کوئی نیا سوٹ، نو، میرا یہ ہوتا ہے کہ اگر میرا کوئی سوٹ پھٹ گیا ہے کہیں سے یا کوئی، تو میں مطلب تھوڑی ٹھیک ہے، اگر وہ نیا ہے تو اس کو پہن لیا، اگر یہ نہیں ہے کہ وہ 4-5 سال پرانا سوٹ ہے، اور اب مطلب اکثر ہمارے لون کے کپڑے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو ہاتھ بھی لگاؤ تو بیچارے پھٹ رہے ہوتے ہیں، تو یار اپنی اپیرنس ڈیلی اپنے بالوں میں کنگھا کریں، اٹھے صبح اپنے بالوں میں کنگھا کریں، ڈیلی صبح اٹھ کے سب سے پہلا کام یہ کریں۔ بالوں میں کنگھا کرنے کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے؟ کہ صبح اٹھتے ہی آپ نے اپنی ذات کو ترجیح دی ہے۔ ہاں جی، اب آپ اٹھتے ہی صبح کچن میں جا رہی ہیں اپنی ساس کے لیے چائے بنانے، شوہر کے لیے چائے بنانے، اور بعد میں نہ منہ دھویا نہ کچھ کیا، سیدھی کچن میں چلی گئی، آپ کی اپنی ذات تو پیچھے رہ گئی ہے۔ جب آپ بیڈ سے اتریں، اٹھتے ہی شیشے کے سامنے جائیں، کنگھا اٹھائیں، اپنے بالوں میں کنگھا کریں، اچھی سی پونی بنائیں، دین سر پہ دوپٹہ لیں، منہ دھوئیں اور پھر جائیں جس کے لیے جو کام کرنا ہے، پھر کریں۔ پہلا وقت خود کو دیا، پہلا ٹائم خود کو دیا، جی ہاں، یہ اپنے آپ کو ترجیح دی پہلے۔ اچھا، آپ لوگوں کو مجھے کل ایک آیا تھا، کامنٹ آیا تھا کہ آپ کی ویڈیو کی کوالٹی کو کیا ہو گیا، آپ لائٹ وغیرہ نہیں ہے آن کہتی ہیں۔ پتہ کیا ہے، میں آپ کو بتاؤں، میرا موبائل، میں نے آپ لوگوں کے ساتھ جیسے بتایا تھا پچھلے دنوں کہ میرا موبائل ٹوٹ گیا ہے، اور میرے موبائل کی اسکرین ٹوٹ گئی تھی، اور اب میں نے اس کو دوبارہ ریپیئر کروایا، لیکن یہ ہے کہ اس کے کیمرے کا رزلٹ تھوڑا سا افیکٹ ہو گیا ہے، اور اب انشاءاللہ جو ہے میں نے نیا موبائل لے لینا ہے۔ اس کے لیے میں نے یعنی کہہ دیں کہ مطلب کہا ہوا ہے، بس انشاءاللہ کچھ ٹائم تک جو ہے، تقریباً 1-2 ویک تک میرا نیا فون آ جائے گا میرے پاس، تو بس تھوڑا سا آپ لوگوں کو کرنا پڑے گا۔ تو آپ لوگ مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ پلیز اسکن کیئر پہ ویڈیو بنائیں، تو اس لیے بھی میں ابھی کوئی اسکن کیئر والی ویڈیو نہیں چھیڑی، کیونکہ میرا رزلٹ تھوڑا سا اتنا خاص اچھا نہیں ہے موبائل کا۔ آپ لوگ خود دیکھیں، مجھے مارننگ میں تو مجھے اتنی پرابلم ہوتی ہے نا شوٹ کرنے میں، کیونکہ پتہ نہیں کیوں میں اتنی لائٹس بھی آن کر دیتی ہوں، کیمرے کی لائٹ بھی آن کر دیتی ہوں، تو وہ پھر بھی جو ہے وہ اچھا رزلٹ نہیں آ رہا ہوتا، اور عجیب ہی کوئی بلیکش رزلٹ آ رہا ہے۔ میں نے کہا چلیں کوئی بات نہیں، ابھی فی الحال مجھے اسی چیز سے کام چلانا پڑے گا۔ تو یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا اس چیز کو اوائڈ کریں اور تھوڑا اگنور کریں، تو انشاءاللہ جو ہے بہت جلد میرا فون آ جائے گا، اور میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کروں گی۔ آپ یہ سمجھیں کہ کبھی لائف میں نے ایک خواب دیکھا تھا کہ یار کاش میرے پاس بھی یہ فون ہو، اور آج مطلب خود میں اپنے جو سے وہ فون لے رہی ہوں، تو مجھے میرے لیے بہت ہی وہ بات ہے۔ تو خیر چلیں، اب ہم لوگ اپنے ویڈیو کی طرف آتے ہیں، بات کر رہے تھے ہم لوگ، تو سب سے بڑی بات کہ یار دیکھیں، ہم لوگوں کی، میں یہی کہتی ہوں کہ ڈیلی روٹین میں اپنے کنگھا کریں، اپنے اچھے کپڑے پہنیں، دھلے پھٹے ہوئے پرانے کپڑے یا نکال دیں، پھینک لیں۔ انفیکٹ یہاں تک کہ اب تو میں اپنے بچوں کو بھی پرانے کپڑے، مطلب ہوتا ہے نا، میں اپنے بچوں کے پچھلے سال کے جو ذرا سے پھٹی ہوئی ٹی شرٹیں ہیں وہ میں پھینک دیتی ہوں، میں نہیں پہناتی اب زیادہ بچوں کو۔ تو اپنے آپ کو ٹائم دینا شروع کر دیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کی زندگی سے بے سکونی ختم کرتی ہیں۔ آپ کو دیکھیں، جب آپ کا مائنڈ فریش ہوگا، آپ بالکل ریلیکس ہوں گی، آپ کے کپڑے شپڑے، آپ کو پیرنٹس، آپ کو اپنے آپ سے محبت ہوگی، تو کہاں بڑھاپا اتنی جلدی آتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے، جو عورت، جو مرد اپنے آپ سے محبت کرتا ہے نا، میں کہتی ہوں وہ بہت جلدی بوڑھا نہیں ہوتا۔ ہاں، عمر گزرتی ہے، ایک ہوتا ہے عمر کا گزرنا، اور ایک ہوتا ہے جوانی اور بڑھاپے کا آنا۔ عمر گزرنا اور بڑھاپے کا آنا، یہ دو الگ چیزیں ہوتی ہیں۔ ہم بڑھاپا کیا کنسیڈر کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں یار پریشانیاں، یہ وہ، بوڑھے ہو گئے ہیں، جسم میں درد، ٹانگوں میں درد، اٹس بڑھاپا۔ ہم کہتے ہیں کہ یار عمر گزر رہی ہے، ہر عمر
को का एक दौर होता है, बचपन का दौर होता है अपना, जवानी का अपना दौर होता है, फिर जवानी से पहले जो हमारी एक टीन एज आती है उसका अपना होता है, 16 15 16 17 साल की उम्र, फिर उसके बाद 19 20 साल की उम्र का अपना दौर होता है, फिर जो हमारा यूनिवर्सिटी टाइम होता है 21 22 23 साल 24 साल पे, वो एक अपना होता है, तब आप जवान होती हैं लड़की। फिर उसके अलावा जो हमारे 30 वाला टाइम आता है वो एक अपना होता है। उसके अलावा जो एक आता है हमारा 30 प्लस टाइम आता है, फिर उसका अपना होता है, कि यानी हर एज की अपना चार्म होता है, हर एज की अपनी लाइफ होती है, तो उसको उस हिसाब से जिए। फिर अक्सर ख़वातीन ऐसी होती हैं कि जो डिसेंट के चक्करों में पता नहीं क्या से क्या बन जाती हैं। अच्छा, पहले मेरे में भी ये होता था, अच्छा अब तो शादी होगी ना, बड़े लाइट कलर पहन, मैं पहले बहुत लाइट लाइट कलर पहना करती थी, यकीन माने। लेकिन इस साल आपकी बहन ने सारे डार्क कलर बनाए हैं, सारे डार्क कलर। यार हम लोगों ने ये होता है, अब ये भी ना हो कि आप बिल्कुल ही अपने आप को एक टीन एज लड़की समझ के जीन्स पहनने लग जाएं, लेकिन नहीं, थोड़ा सा ये है कि अपने आप को अपने ड्रेसिंग में थोड़ी सी फैशन लेके आए। अब जैसे आप लोगों ने मुझे, अगर मेरे शादी के ब्लॉग्स आप लोगों ने देखे हैं, मैं पीछे गई हुई थी शादी पे, तो वहाँ पे जो मैंने ड्रेस वगैरह पहने या ये पहने, तो मतलब यार मैंने अपने आप को खुल के एंजॉय किया, क्योंकि मुझे था कि यार मैं क्यों, अभी से मैंने अपने आप को एक डब्बे में हम लोगों ने बंद कर लिया है ना, हमने एक डब्बे में अपने आप को सबने बंद कर लिया कि भाई यार लाइट कपड़े पहनने हैं, उम्र हो गई है, बच्चे हो गए हैं, अब ये नहीं कर सकते, हंस नहीं सकते, बोल नहीं सकते। क्यों, किसने कहा आपको? अगर बच्चे हो गए तो कुछ, बच्चे हो गए हैं तो मतलब मैं कहती हूँ एक अलग चार्म होता है, आपका माँ बन जाना एक अलग वो होता है। अब मुझे है ना, मुझे बहुत से लोग कहते हैं यार आप बहुत स्मार्ट हो। देखो मैं आपको एक बात बताती हूँ, शादी से पहले अगर मैं व्लॉगिंग करती ना, तो आप लोग देखते मैं इतनी स्मार्ट थी, बिल्कुल सेम मैं यही थी, इतनी स्मार्ट थी मैं शादी से पहले भी, जो मैं यूनिवर्सिटी में कॉलेज में थी, बहुत ज़्यादा मैं स्मार्ट होती थी, मेरी बहन बहुत ज़्यादा स्मार्ट है। तो उसके बाद मेरा शादी पे भी मैं बहुत ज़्यादा स्मार्ट होती थी, मतलब मैं फैमिली में कि यार बहुत स्मार्ट है, बहुत स्मार्ट है, मैं तो स्मार्ट शुरू से ही थी यार, मैं मोटी तो कभी हुई नहीं। और उसके बाद मेरा जब सेकंड बेबी हुआ था ना, तो उस दौरान मैं मोटी बहुत हुई थी। जब मेरी प्रेगनेंसी हो गई थी, मेरा बेबी हो गया, तो मैं बहुत ज़्यादा मोटी हो गई थी, और सब मुझे कहते थे भाई बस अब तुम पतली नहीं होगी। फिर उसके बाद जब मेरा थर्ड बेबी हुआ तो मैं फिर पतली होगी। तो देखिए, आप ये होता है कि मैं क्या समझती हूँ कि शायद शायद मे बी आपके ऊपर एक टाइम ऐसा भी आता है कि जब आप वही हो जाते हो जो जवानी में थे, टीन एज में थे। शादी से पहले मैं बहुत पतली थी, तो मेरी बॉडी उसी शेप में आ गई है, यानी उसी तरह हो गई हूँ मैं जैसे शादी से पहले थी, स्मार्ट। तो अब मुझे कोई लेना देना नहीं है कोई मुझे स्मार्ट कहता है, क्योंकि इस दुनिया में ना तो मोटों को जीने दिया जाता है, ना स्मार्ट को देने दिया जाता है। कुछ औरतें होती हैं जो 4 बच्चों की माँ बन के, 5 बच्चों की माँ बनकर, या 3 बच्चों के बाद ही जो है 2 बच्चों के बाद ही बहुत हेल्दी हो जाती हैं, और लोग ये तुम इतनी औरत लग रही हो, तो भाई औरत बन गई है, वो लगेगी नहीं। तो इसी तरह जो स्मार्ट होती हैं, ये तुम इतनी स्मार्ट हो, इतनी स्मार्ट हो, भाई देखो ना मोटों को जीना ना स्मार्ट को जीना, तो कहने दो, लोग हाय हाय करते रहने दो, लोगों का हाय हाय करना निकलता ही रहेगा हर वक्त, उनकी हाय हाय नहीं बंद होगी। लेकिन आपने लोगों की टेंशन नहीं लेनी, ठीक है? आपने सिर्फ तवज्जो अपने आप पे देनी है, सिर्फ अपने आप पे, और अपने आप को इन चीज़ों की तरफ लेके आए, नेगेटिव सोचों से खुद को निकालें, खुद को आज़ाद कर दें। क्योंकि जब आप खुद को इन नेगेटिव चीज़ों से आज़ाद कर देंगी तो ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी, ठीक है? आई होप सो कि आज का व्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा होगा। ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको मेरा आज का व्लॉग कैसा लगा। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाके आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं, और अगर आपने किसी किस्म से सेशन लेना है तो वहाँ पे जाकर आप लोग मुझे जो है वो डीएम भी कर सकते हैं, तो मैं आपको सेशन की सारी डिटेल वहाँ पे सेंड कर दूँगी। तो चलिए जी, इंशाल्लाह कल एक नए व्लॉग में मुलाकात होगी, और कमेंट में लाज़मी बताइएगा कि आपको आज का मेरा व्लॉग कैसा लगा। इंशाल्लाह कल एक नए व्लॉग में मुलाकात होगी, दुआओं में याद रखिएगा, कमेंट करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, टेक केयर, बाय बाय।